إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يصب منه او كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم رواه البخاري رحمه الله تعالى محترم بزرگوں بھائیو دوستو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں جو زندگی دی ہے بہت مختصر زندگی ہے آپ لوگوں نے کئی ایک مثالیں سنی ہوگی اور میں نے اس سے پہلے بھی تین چار مثالوں سے آپ کو سمجھایا ہے کہ زندگی ہماری کتنی مختصر ہے ایک مثال میں نے آپ کو یہ بتائی ہے کہ جس وقت تکبیر پوری ہوتی ہے اور پھر اس کے بعد امام اللہ اکبر کہتا ہے بس اتنا جو فاصلہ ہے یہ ہماری زندگی کا خلاصہ ہے اس لیے کہ ہماری اذان ہو چکی ہے ہماری تکبیر بھی ہو چکی ہے اب ہماری نماز باقی ہے یہ مختصر وقت یہ ہماری زندگی ہے اور آگے چل کر قرآن کی آیات سے بات سمجھ میں آتی ہے میدان محشر میں مجرموں سے گنہگاروں سے اللہ تعالیٰ سوال کرے گا کم لبستم فی الارض عدد سنین تم لوگ زمین میں کتنے سال رہ کر آئے ہو سوال ہوگا سارے لوگوں سے اور خاص طور سے جو مجرم ہیں جو گنہگار ہونے کی حالت میں اللہ کے یہاں پہنچ گئے ایمان کے بغیر پہنچ گئے ایسے لوگوں سے سوال کیا جائے گا کم لبستم فی الارض عدد سنین تم کتنے سال زندگی گزار کر آئے زمین میں کتنا رہ کر آئے وہ کہیں گے لبسنا یومن لبسنا یومن ہم ایک دن رہ کر آئے ہیں او بعض یومن یا ایک دن کا کچھ حصہ ہم گزار کر آئے ہیں یہ ہماری زندگی کا خلاصہ ہے ایک دن کے برابر یا ایک دن سے کم حصے کے برابر یہ ہماری زندگی ہے جس کو ہم نے بہت اہمیت دے رکھی ہے اس کو بنانے کے لیے اسلام اور شریعت اور نبی علیہ السلام کے طریقے اور اللہ تعالیٰ کے فرامین یہ ساری چیزوں کو حلال حرام کی تمیز کو چھوڑ کر اس کے پیچھے دیوانے بنے ہوئے ہیں یہ ہماری اس دنیا کا خلاصہ ہے اور والنازعات غرقا یہ تیسرے پارے کی صورت ہے اس میں یہ ہے کأنہم یوم یرونہا لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاہا یہ ہے جب یہ لوگ دیکھیں گے قیامت کے حالات اور وہاں کی نشانیاں اور سارے میدان محشر کی ذلتی کو دیکھ کر ان کو ایسا لگے گا کہ لم یلبسوا الا عشیت ہے وہ صرف ایک شام کا جو وقت ہوتا ہے مغرب سے جو وقت شروع ہوتا ہے وہ چند گھنٹوں میں پھر رات میں تبدیل ہو جاتا ہے اس جو شام کا وقت تھا بس اتنا ہم رہ کر آئے ہیں او دحاہا یا چاشت کا جتنا وقت رہتا ہے اتنا ہم زندگی گزار کے آئے ہیں اور آپ کو معلوم ہے کہ چاشت کی وقت نماز کب پڑھی جاتی ہے مسئلہ یہ ہے کہ جب دھوپ جب تیز ہو جائے سورج نکلنے کے بعد اس کی دھوپ میں تیزی آ جائے تھوڑی سی گرمی لگنا شروع ہو جائے وہاں سے چاشت کا نماز وقت شروع ہو جاتا ہے اس وقت سے پھر نماز پڑھنی شروع کریں گے زوال کا وقت شروع ہوگا وہاں تک چاشت کی نماز پڑھی جائے گی دو ڈھائی گھنٹے جتنا بھی وقت رہتا ہے اس میں آپ دو رکعت چار رکعت بارہ رکعت تک پڑھ سکتے ہیں اس کی کافی فضائل ہیں ایک سو تو یہ ٹاپک نہیں ہے لیکن یہ بتانا چاہتا ہوں کہ قیامت کے دن لوگوں کو اپنے ستر سال کی زندگی اسی سال کی زندگی ایک شام کے برابر معلوم ہوگی یا ایک چاشت کے وقت کے برابر معلوم ہوگی یہ ہماری دنیا ہے اس دنیا کے اندر اتار چڑھاؤ ہے کبھی غم کے حالات کبھی خوشی کے حالات اور سارے لوگ اس میں مبتلا ہوتے ہی رہتے ہیں سب کے ساتھ یہ حالات ہیں ہماری بستی میں مرحوم سلیمان جو اٹھ گئے اللہ کے یہاں پہنچ گئے بڑے نیک دل آدمی تھے عبادت گزار تھے قرآن کی تلاوت کرنے والے تھے اور مسجد کے ہمارے کھوٹے تھے ان کی یہ جگہ خاص رہا کرتی وہ یہیں بیٹھتے تھے
اللہ کے یہاں پہنچ گئے، اللہ کو پیارے ہو گئے. یہ سارے حالات جو پہنچتے ہیں وہ ان لوگوں کو پہنچتے ہیں جن کے ساتھ اللہ بھلائی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے. ایک عجیب بات ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من یرید اللہ بہ خیرن، جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھلائی کا معاملہ کرنا چاہتے ہیں یصب منہ، اس کو مصیبت پہنچتی ہے. مصیبت چاہے کسی کے انتقال کی ہو، کسی کے بیمار ہونے کی ہو، یا کسی کے اور طرح کی مصیبت ہو، یہ مصیبت جن کو پہنچتی ان کے ساتھ خیر کا معاملہ ہوتا ہے. لیکن ان کے ساتھ جن کو صبر کی توفیق ملتی ہے، جو صبر کے ساتھ اپنی مصیبت پر تقی رہتے ہیں، جزا فضا، ناشکری، شکوہ شکایت ایسی حالتیں ایسی اختیار نہیں کرتے، ان کے لیے خیر کا معاملہ ہے. مصیبت جن لوگوں کو پہنچتی ہے وہ دو طرح کے ہوتے ہیں، بعض مجرم ہوتے ہیں، گنہگار ہوتے ہیں، ان کو بھی مصیبت پہنچائی جاتی ہے، اور بعض نیک دل ہوتے ہیں، ہمیشہ نیکی کے راستے پر لگے رہتے ہیں، ان کو بھی مصیبت پہنچتی ہے. مجرم اور گنہگاروں کو جو مصیبت پہنچتی ہے وہ اس لیے ہوتی ہے کہ ان کے گناہ کے حد اتنی آگے بڑھ جاتی ہیں اور ان کے اعمال میں نیکی کا کوئی عمل زیادہ نہیں ہوتا ہے، تو ان کے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو مصیبت پہنچاتا ہے. ان کے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے مصیبت ان کو پہنچتی ہے، وہ اپنے گناہوں سے پاک صاف ہوتے رہتے ہیں. اور نیک لوگوں کو جو مصیبت پہنچتی ہے ان کے درجات کو بلند کرنے کے لیے، ان کے نیکیوں کو بڑھانے کے لیے، ان کے ثواب کے مقدار کو بڑھانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حالات ان پر آتے ہیں. لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم جس حالت میں بھی رہیں اللہ کا شکر ادا کریں، کبھی ناشکری نہیں. اگر بیمار ہے ہم کو کوئی بیماری کی حالت پوچھے ہم بتا سکتے ہیں، تاکہ کوئی آدمی اپنی رائے قائم کرے کہ آپ اس دواخانے میں چلے جاؤ، اس ہاسپٹل میں چلے جاؤ، یہ کراؤ وہ کراؤ، اس طرح کے تم کو مشورے مل سکتے ہیں. شکایت کی شکل اختیار نہ کرے، شکایت کی حالت اختیار نہ کرے کہ ہم کو یہ حالت پہنچ چکی، ہم کسی سے مشورہ لینے کے لیے کسی اچھے آدمی کے سامنے تذکرہ کر سکتے یہ شکوہ نہیں ہے. تو میرے بھائیو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جن کو مصیبت پہنچتی ہے ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ ہوتا ہے. کوئی بیمار ہو جاتا ہے، اچھا خاصا چلتا پھرتا ہے لیکن بیمار ہو چکا، تو ان کے حق میں بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اس بندے سے تم دعا کراؤ، بیمار آدمی سے تم دعا کراؤ، تمہاری دعا قبول کی جائے گی. اور جو اس کی عیادت کے لیے چلے جاتے ہیں، جو میں نے ایک بورڈ پر روایت بھی لکھی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو آدمی کسی بندے کی عیادت کے لیے شام کے وقت چلا جائے، صبح تک اس کے لیے فرشتے مغفرت کی دعا کر دے، اور کسی نے صبح کی عیادت کی ہے تو شام تک اس کے لیے فرشتے دعا کرتے رہے، اور جو باوضو ہو کر کسی کے عیادت کے لیے جاتا ہے، یہ بھی حدیث شریف ہے، تو اس کو جہنم سے اتنا دور کیا جاتا ہے جتنا کہ 60 سال کا فاصلہ ہوتا ہے. کسی کی 60 برس کی زندگی ہو اور مسلسل وہ سفر کرتا رہے سفر کرتا رہے، تو وہ کتنے دور تک پہنچ سکتا ہے، اتنا دور اس کو جہنم سے کر دیا جاتا ہے. یہ باوضو وضو کے ساتھ عیادت کرنے والوں کی یہ فضیلت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عادات میں سے تھا کہ آپ ہر ایک کی عیادت کیے جاتے تھے. ابو داؤد شریف اور بخاری میں یہ واقعہ ملتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک یہودی غلام تھا، آپ کی خدمت کے لیے آیا کرتا تھا، آپ کے تو آپ کا در ہر ایک کے لیے کھلا ہوا تھا، آپ کے لیے تو مسلم نان مسلم سب آتے تھے، آپ کی مجلس میں سب آ کر بیٹھتے تھے، آپ کی مسجد میں بھی سب آتے تھے، اور ہر ایک کو اچھی طریقے سے رکھا جاتا تھا، اچھا سلوک کیا جاتا تھا. ایک یہودی غلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتا تھا، چند دنوں تک وہ نظر نہیں آیا، چند دنوں تک صحابہ سے پھر معلوم کیا جس کی کیا حالت ہے، وہ بندہ آ نہیں رہا ہے. تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، وہ بیمار ہو چکا ہے، صاحب فراش بن چکا ہے، بستر کے حوالے ہو چکا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چند صحابہ کو لے کر اس کی عیادت کے لیے چلے گئے، اس کی بیمار پرسی کے لے گئے، اس کی حالت پوچھنے کے لیے گئے، اور جانے کے بعد پھر آپ اس کے سرہانے بیٹھے، جہاں سر رکھنے کی جگہ ہو جس کو سرہانہ کہا جاتا ہے، تو جہاں اس وہ مقام وہ حصہ جہاں سر رکھتے اس کی سائڈ پر بیٹھے، اور اس بندے کو اس کی عیادت کی، اس کی بیمار پرسی معلوم کی، اور اس کے بعد پھر اس کو کہا کہ آپ اسلام قبول کر لے لیں، مسلمان ہو جاؤ، ان کو اسلام سمجھایا. بیماری کی حالت میں بندہ ہے لیکن آپ کی خواہش تھی کہ یہ میرا امتی ہے، یہودی ہے لیکن میرا امتی ہے، میرے امت میں میرے آنے کے بعد یہ میرے امتی کہلائیں گے، میری چاہت تھی کہ یہ کلمہ پڑھ کے دنیا سے جائے اور یہ جنت کے حوالے ہو جائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بندے کو کلمہ سمجھایا، اسلام کی دعوت دی، اس نے اپنے باپ کی طرف دیکھا،
اس کا باپ اسی جگہ پر موجود تھا، اس نے اپنے باپ کی طرف دیکھا، اس کے باپ نے کہا کہ ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو تو مان لے۔ اس بندے نے اسی وقت کلمہ پڑھا اور اس کی روح نکل گئی، اس کی موت واقع ہو گئی۔ روایت میں لکھا بخاری میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جو وہاں سے نکلے ہیں وہ یہ پڑھتے ہوئے الحمدللہ الذی انقذہ من النار، تمام تعریف اس رب کے لیے ہیں جس نے اس کو جہنم سے بچا لیا ہے۔ یہ ہے بیمار پرسی، خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنوں کی پرایوں کی سب کی بیمار پرسی کرتے تھے۔ بخاری شریف میں یہ روایت ہے، مشکات میں بھی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات ارشاد فرمائی کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انسان سے کہے گا یا ابن آدم انی مریض تو فلم تعدنی، ابن آدم اور انسان میں بیمار ہو چکا تھا، تو نے میری عیادت بھی نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے، بندہ کہے گا فقیف اعوذک وانت رب العالمین، اے پروردگار آپ تو سارے جہان کے مالک ہیں، میں آپ کی عیادت کیسے کر سکتا ہوں؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ان عبدی مریضا، میرا کھلا بندہ بیمار ہو چکا تھا، اگر تو اس کی عیادت کے لیے چلے جاتا لوجدتنی عندہ، تو میری ذات کو تو اسی جگہ پر پا لیتا، میری رحمتوں کو تو اسی جگہ پر پا لیتا۔ یہ ہے بیمار پرسی کے ثواب، کھانے کے تعلق سے ہیں کہ تجھے ثواب ملتا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یا ابن آدم استطعمتک، اے انسان میں نے تجھ سے کھانا مانگا لیکن تو نے مجھے کھانا نہیں دیا۔ تو بندہ کہے گا یا اللہ میں آپ کو کھانا کیسے دے سکتا ہوں، انت رب العالمین، آپ تو سارے جہان کے رب ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرا فلا بندہ بھوکا تھا، تو نے اس کو کھانا کھلا دیا ہوتا تو میرے ثواب کو تو وہی پا لیتا۔ اس طریقے سے پانی پلانے کے تعلق سے یہی روایت ہے، نبی علیہ السلام فرماتے اللہ تعالیٰ کہیں گے ابن آدم میں نے تجھ سے پانی مانگا، اے انسان تو نے مجھے پانی نہیں پلایا۔ اللہ بندہ کہے گا یا اللہ اب تو رب العالمین ہے، میں آپ کو پانی کیسے پلا سکتا ہوں؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فلا میرا بندہ پیاسا تھا، اگر تو اس کو پانی پلا دیتا اسی جگہ پر تجھے ثواب بھی مل جاتا۔ یہ فرق ہے، حدیث کی کتاب لکھنے والوں نے فرق کیا ہے کہ کھلانے پر ثواب کا تذکرہ، پلانے پر ثواب کا تذکرہ، لیکن بیمار پرسی پر یہ حال ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے لوجدتنی، تو میری ذات کو وہاں پر پا لیتا، تو میری ذات کو وہاں پر پا لیتا۔ تو میرے بھائی ایک مزاج بنانے کی ضرور، اس سے تعلقات بڑھتے ہیں، ایک دوسرے کی خبر رکھنی چاہیے، بیمار پرسی کرنی چاہیے۔ یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں خود بیمار ہوں، اب یہ نہ سمجھے میرے تو بیمار پرسی الحمدللہ لوگ کرتے رہتے ہیں۔ یہ تعلقات بڑھانے کے لیے اور اچھے حالات پیدا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ایک دوسرے کی حالت کو پوچھتے رہیں، معلوم کرتے رہیں، عیادت کرتے رہیں۔ باقاعدہ شریعت میں ہمیں اس کی تعلیم دی گئی، کسی کے یہاں انتقال ہو جائے آپ کیا کہہ سکتے ہیں، آپ کو تعزیت کیسی کرنی چاہیے۔ حدیث میں ہے من عزّ مصاباً فلہ مثل اجرہ، یہ بھی بخاری کی روایت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے جس کسی بندے نے مصیبت زدہ کو، مصیبت پہنچے ہوئے شخص کو تسلی دی، تعزیت کے کلمات کہیں، وہ صبر کرے گا، جتنا یہ بندہ صبر کرے گا اتنا ثواب اس کو بھی ملے گا جس نے تعزیت کی ہے، کیونکہ یہ ذریعہ بنا۔ اس نے بات سمجھائی کہ اللہ کی طرف سے جو حالات ہے سب کے لیے ہیں، آپ اس پر صبر کریں، وہ صبر کرنے پر جتنا ثواب اس کو ملے گا اتنا تعزیت کرنے والے کو بھی ثواب ملے گا، کیونکہ ذریعہ بنا ہے۔ اور ایسے موقع پر ایک دوسرے کو یاد رکھنے چاہیے اور تعزیت کے لیے ہمیں کیا کہنا چاہیے۔ ایک واقعہ ہے، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پیغام پہنچا کہ یا رسول اللہ آپ کا نواسا بیمار ہے، آپ کا نواسا بیمار ہے، انتقال سے قریب اس کا وقت پہنچ چکا، آپ تشریف لے آئیے۔ بخاری مسلم مشکات تینوں میں یہ روایت ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب بھیجا، پیغام لکھ کر بھیجا قاصد کے ساتھ کہ زینب کو جا کر یہ کہو ان للہ ما آتا و لہ ما اخذ، جو اللہ نے دیا ہے وہ اللہ ہی کا ہے اور جو اللہ نے لے لیا وہ بھی اللہ کا ہے۔ یہ تعزیت کے کلمات یہ کہے جائے، جو اللہ نے دیا تھا تم کو، تمہارے والد تم کو ملے تھے، تمہاری اولاد تم کو ملی تھی، بیوی تم کو ملی تھی، وہ ساری اللہ کی طرف سے ملی تھی، اور لے لیا ہے تو اللہ نے لے لیا ہے، اس کا حق ہے، جس کو چاہے لے وے، جس کو چاہے بیچ دے وے۔ یہ تعزیت کے کلمات نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت زینب کو لکھ کر بھیجے، تو زینب نے واپس کر قاصد کو بھیجا اور نبی علیہ السلام کو قسم دی تقسیم علی، روایت کے الفاظ ہیں، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ السلام کو قسم دی اور کہا کہ آپ کو ضرور آنا پڑے گا، آپ ضرور آئیے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، وسعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ یہ صحابی آپ کے ساتھ تھے، معاذ ابن جبل، عبی ابن کعب، زید ابن ثابت و رجال معہ، اور کچھ صحابہ نبی علیہ السلام کے ساتھ تھے، اور آپ تشریف لے گئے حضرت زینب کے یہاں اور آپ کے نواسے کو لا کر رکھا گود میں۔ تو آپ کے نواسے کا آخری حالت چل رہا تھا،
آخری سانس اس کا چل رہا تھا, یہ دیکھ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنکھوں سے آنسو نکل پڑے, آنکھوں سے آنسو گرنے شروع ہو گئے. عبد الرحمن سعد ابن معاذ نے کہا کہ یا رسول اللہ وہ اندر آپ کی آنکھوں سے آنسو آ رہے ہیں, آپ کی آنکھوں سے آنسو آ رہے ہیں, ہمارے جیسے جو پیغمبر کے علاوہ ہیں وہ اگر رو جائے ان کی آنکھوں سے آنسو نکل جائے تو سمجھ میں آتا, لیکن آپ تو استقامت کے پہاڑ ہیں, آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے جواب دیا انہا رحمت, یہ مہربانی ہے اللہ کی طرف سے جس کو اللہ تعالیٰ نے دلوں میں رکھا ہے اور یہ آنسو کی شکل میں ظاہر ہوتی ہے. تو میرے بھائیو اس موقع پر, مصیبت کے موقع پر, کسی کے انتقال کے وقت اگر آنکھوں سے آنسو نکل جائے یہ بری چیز نہیں, یہ مہربانی کی علامت ہے کہ اس مرحوم کے تعلق سے آپ کے دل میں مہربانی تھی, یہ تمہارے آنسو کی شکل میں تمہاری آنکھوں سے نکل رہا ہے. لیکن اس موقع پر مستورات کا اپنے اوڑھنی کو پھاڑ دینا, بنگڑی کو پھوڑ توڑ دینا اور چہرہ نوچنا اور طرح طرح کی آواز نکالنا, اس سے نبی علیہ السلام نے منع کیا ہے. اس پر نبی علیہ السلام والسلام نے لعنت فرمائی ہے ایسے لوگوں پر جو مصیبت کے موقع پر ایسی شکایت کی اور بالکل ناجیبا حرکت اختیار کرتے, نامناسب حالت بنا لیتے, ان پر نبی علیہ السلام نے لعنت فرمائی ہے. تو ایسے موقع پر آنسو نکالنا صحیح ہے لیکن ایسی صورت حال اختیار نہیں کرنی چاہیے. کسی کا انتقال ہو جائے, انتقال کے وقت مضمون پورا کر رہا ہوں میں, آخری بات کہہ رہا ہوں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے, آپ فرماتے ہیں من تبع جنازۃ, جو کسی جنازے کے پیچھے چلا, وہ حملہا ثلاث مرار, اور اس نے تین مرتبہ اس کو کندھا دیا, تین مرتبہ اس کو کندھا دیا, تو اس نے سمجھو کہ اس مرحوم کے ساتھ جو رشتہ داری تھی اس رشتہ داری کا حق اس نے ادا کر دیا. فقد قضا ما علیہ من حقہا, یہ روایت کے الفاظ ہے کہ آپ نے جس نے کندھا دیا تین مرتبہ اس نے سمجھو کہ مرحوم کے ساتھ جو رشتہ داری تھی اس کا حق اس نے ادا کر دیا. اس موقع پر کندھا دینا صحیح ہے لیکن ہمارے یہاں یہ مصیبت میں دیکھ رہا ہوں, کئی سالوں سے دیکھ رہا ہوں اور مجھے جمعہ کے دن یاد بھی نہیں آتا, لیکن اس موقع پر میں یاد کر کے بیٹھا ہوں کہ جس کا انتقال ہوتا ہے اس کو بیچ میں کھڑا کیا جاتا ہے, چاروں طرف کندھا دینے والے کندھا دیتے ہیں اور آگے والے حصے پر جس کے گھر کا انتقال ہوتا ہے اس کے لڑکے کو یا اس کے کسی رشتے دار کو اٹھانے کے لیے بیچ میں رکھا جاتا ہے. آپ نے دیکھا اس اٹھانے والے کی کیفیت کیسی ہو جاتی ہے, پوری میت کا, پورے مرحوم کا بوجھ اس کے کندھوں پر آ جاتا ہے, اس کے چہرے سے اترنے والا پسینہ تم نہیں دیکھ رہے, اس کی پریشانی کی حالت تم نہیں دیکھ رہے, کیا ضرورت ہے؟ حدیث میں یہ ہے کہ بس کندھا دیا جائے تو بیچ میں رکھنے کا کسی جگہ تذکرہ نہیں ہے, پانچواں شخص بنا کر کے بیچ میں کھڑا رکھنے کا تذکرہ کسی جگہ پر نہیں ہے. میں چیلنج کر رہا ہوں, اگر کسی نے پڑھا ہو تو مجھے بتا دو, میں ماننے کے لیے تیار ہوں. نہیں ہے کسی جگہ پر, نہیں, بس کندھا دینے کا تذکرہ ہے کہ تم کندھا یہاں سے اٹھاؤ, پیچھے سے اٹھاؤ, یہاں سے اٹھاؤ, پیچھے سے اٹھاؤ, ہو گیا تمہارا ہاتھ ادا ہو چکا. اسی لیے یہ رواج ختم کرو, آج کے بعد میں کسی کو نہ دیکھوں کہ بیچ میں کھڑا رہنے والا ہوں, کوئی نہ کھڑا رہے, چاہے کسی کا انتقال ہو جائے, کچھ بھی ہو جائے, بیچ میں کسی کو سیٹ نہ کیا جائے, کھڑا نہ کیا جائے, چار آدمی رہیں گے, باری باری کندھا دیتے رہو, مرحوم کو لے جاتے رہو اور جتنا ہو سکے جلدی پہنچانے کی کوشش کرو. یہ روایت میں ہے, اگر نیک صالح ہیں تو اس کے لیے اچھا مقام ہے, اس کو پہنچا دو, اچھے مقام پر پہنچ جائے گا, اور اگر وہ گنہگار ہیں اور ناپسندیدہ حرکتیں کرنے والا ہے تو ایسے شخص کو اپنے کندھے پر زیادہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ روایت کے الفاظ ہے, اس لیے مرحوم کو جلدی سے لے جانا چاہیے اور کندھا دینے کا میں نے جو طریقہ بتا آپ یاد رکھیں, اب کسی کو بیچ میں کھڑا رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, بیچ میں کسی کو کھڑا نہ کریں. تیسری بات, قبرستان میں جانے کے بعد قبر کو کہاں سے لیا جائے, قبلے کی جانب سے لیا جائے گا. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام دخل قبرا لیلا, رات کے موقع پر ایک قبر میں آپ داخل ہوئے جنازے کو اتارنے کے لیے, تو آپ نے اس میت کو جو لیا ہے وہ قبلے کی جانب سے لیا, اخذها من قبل القبلہ, قبلے کی مثال کے طور پر یہ قبر ہے, اب مرحوم کو جب لے کر آئیں گے تو یہاں رکھا جائے گا, یہاں رکھا جائے گا قبلے کی جانب میں, پھر اس کو دھیرے دھیرے میں قبر کے اندر اتار دیا جائے گا, یہ طریقہ ہے. اور رات کے وقت بھی ہم دفن کر سکتے ہیں, اس میں کوئی پریشانی اور کوئی ناجائز حرام کا مسئلہ نہیں ہے. خود اس حدیث میں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات کے وقت قبر میں اترے ہیں اور آپ نے مرحوم کو دفن بھی کیا ہے, اور دفن کرتے وقت نبی علیہ السلام نے فرمایا رحمک اللہ, اللہ تجھ پر رحم کرے, ان کنت لاواہن طلاعاً للقرآن, کہ تو یہ بندہ ہے کہ تو اللہ کے سامنے زیادہ مغفرت مانگنے والا تھا اور خوب قرآن کی تلاوت کرنے والا تھا.
اور یہی بات ہے ہم ہمارے صوفی صاحب کے متعلق بھی کہہ سکتے ہیں کہ خود اللہ کے سامنے خود گڑگڑانے والے بھی تھے اور قرآن کی تلاوت کرنے والے بھی تھے. ہم کو چاہیے کہ ہم ان کے حق میں اچھی گواہی دیں. بخاری شریف کی روایت نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے من کان من شہید له اربعۃ بخیر, کسی مرحوم کے متعلق کسی چار آدمی نے گواہی دی کہ یہ اچھا تھا, چار آدمی اونلی فور آدمی نے اگر یوں کہا کہ یہ بندہ اچھا تھا, ادخلہ اللہ الجنہ, اللہ اس کو جنت میں داخل کرے گا. ہماری اچھی زبان استعمال کرنے سے اگر کوئی جنت میں جا رہا ہمیں کیا تکلیف ہے, ہمیں کیا تکلیف ہو رہی ہے. صحابہ نے پوچھا رسول اللہ صلاح سے تم, آپ نے فرمایا ہاں صلاح سے تم. اگر تین آدمی نے گواہی دی تو بھی یہی اس کے لیے فیصلہ ہے. صحابہ نے پوچھا اسلام, نبی علیہ السلام نے فرمایا اسلام. اگر دو شخصوں نے گواہی دی کہ بندہ بڑا نیک تھا, نیک دل تھا اور اچھا آدمی تھا, اس دونوں کی گواہی کر کے اللہ اس کو جنت میں داخل کرے گا. تو یہ روایت ہے کہ ہم اپنی زبان کو کنٹرول کریں کسی مرحوم کے متعلق. گرچہ میں نے سنا نہیں ہے کہ کسی نے ان کو کچھ کہا ہو, لیکن میں اپنے اعتبار سے یہ بات کر رہا ہوں کہ مرحوم کے لیے اچھی باتیں کہی جائے. جو اتاریں گے قبر میں اتارنے والے, بس دو حدیث سنا رہا ہوں, قبر میں اتارنے والوں کو کیا پڑھنا چاہیے. روایت میں ہے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کو قبر میں اتارتے تھے تو آپ فرماتے تھے بسم اللہ وباللہ وعلی ملت رسول اللہ, یہ دعا پڑھنی چاہیے. یا پھر ایک روایت میں یہ ہے بسم اللہ وباللہ وعلی سنت رسول اللہ, اللہ کے نام سے اللہ کے حکموں کے مطابق نبی علیہ السلام کے طریقے پر ہم نے اس کو دفن کیا. یہ اترنے والوں کو دعا یاد ہونی چاہیے. اور اچھا ماحول یہ کہ ہم کسی کے جو قبر کھودتے ہیں, یہ قبر کھودنے والے یوں نہ سمجھے کہ ہمارا کیا ثواب ہوگا. اس میں روایتوں میں لکھا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اگر کسی کے لیے قبر کا انتظام کیا ہے تو قبر کے انتظام کرنے والوں کو ایسا ثواب دیا جائے گا جیسے کسی بے گھر آدمی کو گھر رہنے کے لیے دیا جاتا ہے. بے گھر آدمی, کسی کے پاس مکان نہیں ہے, اچانک کسی آدمی نے کہا کہ آپ میرے گھر میں رہنے کے لیے چلے جاؤ, اس کو کتنی خوشی ہوگی, اتنی خوشی اور اتنا ثواب اس کے قبر کے کھودنے والوں کو ہوتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ایسے موقع پر اپنے ثواب کو حاصل کرنے کے لیے جلدی سے پہنچیں اور اس کا انتظام میں خوشی کے ساتھ لگ جائے, اس کو بوجھ نہ سمجھیں, اور دعا پڑھ کے ان کو اندر اتارا جائے. پھر دعا پڑھنے کے بعد ان کی قبر کو اندر بند کیا جائے گا. اور اس موقع پر ہمیں کیا عمل کرنا چاہیے, یہ ہمارے یہاں چھٹا ہوا عمل ہے. قبر کو اندر رکھنے, مرحوم کو اندر رکھنے کے بعد مٹی ڈالی جائے گی اور اس پر پانی چھڑکا جائے گا. یہ بھی حدیث میں ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رسل نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی ابنہ ابراہیم, اپنے بیٹے ابراہیم کو جس وقت دفن کیا تھا اس وقت نبی علیہ السلام نے بھی ان کی قبر پر پانی چھڑکا تھا. خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جس وقت قبر میں دفن کیا گیا وہ رکھا گیا, ان کے اوپر جو پانی ڈالنے والے صحابی تھے, مشکات میں روایت ہے بلال ابن رباح یہ صحابی ہیں جنہوں نے نبی علیہ السلام کی قبر کو پانی ڈالا تھا. بدا من قبل رأسہ, پانی ڈالنے کی شروعات جو کی جائے وہ سر کے حصے سے شروع کی جائے, پھر پیروں تک اس کے پانی کو پہنچا دیا جائے. اب کیا کرو گے؟ اس کے بعد یہ عمل ملتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنازے کو, ایک میت کو دفن کرنے کے بعد حسا ثلاث حسیات بیدیہ, آپ نے تین مرتبہ ہاتھوں کو اوپر کے مٹی ڈالا ہے. اور دہلوی وغیرہ کی روایت میں یہ دعا پڑھنا اور قرآن کی آیت پڑھی جائے گی منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى, تیسری مرتبہ مٹی ڈالتے وقت دعا پڑھی جائے. ہمارے یہاں مصیبت یہ ہے کہ جیسے ہی قبر کو میت کو دفن کیا جاتا ہے تو پھاوڑے کے ذریعے سے مٹی ڈالنا ایسا شروع کرتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر دونوں ہاتھوں میں مٹی لینا چاہے اس کو بھی لگنے کا خطرہ رہتا ہے. یہ عمل ہمارے یہاں چھوٹ گیا ہے, میں کئی سالوں سے دیکھ رہا ہوں اور مجھے یاد نہیں آ رہا, میں آپ کو بتانے والا تھا لیکن اس وقت دونوں باتیں میں یاد رکھ کے بیٹھا کہ دونوں باتیں آپ کو سنانی ہیں کہ اس موقع پر جن کے ہاتھ میں پھاوڑے ہیں وہ پھاوڑے بھی نیچے رکھ دے ہوئے اور خود اس سنت پر عمل کرے کہ دونوں ہاتھوں سے مٹی لے کر منہا خلقناکم ڈالے دوسری مرتبہ وفیہا نعیدکم اور تیسری مرتبہ منہا نخرجکم تارۃ اخرى کر کے مٹی ڈالی جائے. جب سارے لوگ مٹی ڈال دے رہے اس کے بعد پھاوڑے والے قریب میں آ جائے اور پھر اس کو مٹی ڈالنا شروع کرے. سب کریں گے انشاءاللہ. دو باتیں یاد رکھیے, خاص عنوان یہ ہیں, کسی جو پانچویں آدمی کو کھڑا نہ کرے جنازے کو اٹھانے کے لیے, اور یہ ہمارا جو عمل چھوٹا ہوا ہے وہ مٹی ڈالنے کا اپنے ہاتھوں کے ذریعے سے, اس کو آپ یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق میں سنائے, کہاں سنا میرے لیے آپ حضرات کے لیے ہدایت کا عمل کا نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جن کی سنتیں باقی ہو مختصر سنت پڑھیں.